وزیراعظم پاکستان شاہد خاقان عباسی نے ملتان سکھر موٹروے ایم فائیو کے شجاباد سیکشن کوٹ مٹھن میں دریاس سن پر شہید بینظر بھٹو پل منصوبے کا افتتاح کر دیا. ہم نے منصوبے شروع ہی نہیں کیے بلکہ مکمل بھی کیے. گزشتہ پانچ سال منصوبوں کی مثال 65 سالوں میں نہیں ملتی. ہم نے پاکستان کے آنے والے کل کے لیے کام کیا. شاہد خاقان بولے حکومت نے وہ منصوبے مکمل کیے جن کا کوئی خواب بھی نہیں دیکھ سکتا تھا. نون لیگ کی حکومت نے مشکل حالات میں کام کر کے دکھایا. وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا افتتاحی تقریب سے خطاب. حکومت ختم ہونے میں چند روز باقی, جلدی میں نامکمل منصوبوں کا افتتاحی کیا جانے لگا. وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کی جانب سے نامکمل شہید بینظر پل اپر وچ روڈ چاچرا شریف کا افتتاح کر دیا گیا. وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کا جی ایچ کو اسپتال مظفر گڑھ میں ٹراما سینٹر, سٹی سکین مشین اور ہیپاٹائٹس فلٹر کلینک کا افتتاح. میگا پروجیکٹ پر 53 کروڑ 30 لاکھ کی لاگت آئی. وزیراعلی کا ایمرجنسی او پی ڈی آپریشن تھیٹر اور دیگر وارڈز کا دورہ, جبکہ رجب طیب اردگان اسپتال کے توسیع منصوبے کا افتتاح بھی کر دیا گیا. اسپتال کو 1 ارب 80 کروڑ روپے کی لاگت سے 140 سے 380 بیڈز کی توسیع کر دی گئی. صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق اور عمران نذیر بھی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ. ملتان مظفر گڑھ کی نہروں میں پانی نہ چھوڑنے پر عوامی راج پارٹی کے سربراہ جمشید دستی کی دھمکی. 70 گھنٹوں میں پانی نہ چھوڑنے پر مظفر گڑھ کے راستے بند کرنے کا اعلان. جمشید دستی کا کہنا ہے کہ اپنا حق لینے کے لیے تونسا براج کے درے بھی کھولنے پڑیں تو کھول دیں گے. اور متعدد کتابوں کے مصنف ایڈوکیٹ مظہر نواز کلیم خان ملتان میں انتقال کر گئے. نماز جنازہ بعد از نماز زہر عبدالی مسجد میں ادا کی گئی. وکلا برادری سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت کی.